باندې مین خو تیرو نه نه یریږم زخ پیمان په ګنا نه یم خو پینا غاور کیږم پرون تخم وم نن ګل یم سبا بیا بخور کیږم زد باد یا و چپیم پسارا. السلام علیکم دوستو, آج ہم یہاں ہدف گروپ آف کالج آئے ہوئے ہیں اور زندہ باد وائنز کی ساری ٹیم بھی ہمارے ساتھ ہے. تو عیسیٰ خان بھائی نے کہا تھا کہ آؤ یار ایک شارٹ فلم بناتے ہیں, تو کچھ سینز یہاں ہدف گروپ آف کالج میں بھی ہے, تو وہ بھی اس کے بیہائنڈ دی سینز بھی میں کچھ بیہائنڈ دی سینز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, اور اس کی ساری جو شارٹ فلم ہے وہ آپ لوگ دیکھ لو گے. بہت ہی زبردست شارٹ فلم آئی ہوئی ہے. زندہ باد وائنز کی یہ فرسٹ ٹائم شارٹ فلم ہے اور اردو لینگویج میں ہے. کون ہو تم؟ عباس, میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ جب تک میں زندہ ہوں فکر کرنے کی کوئی بات نہیں, بس اب میں اور نہیں رہا. عیسیٰ خان, ہائے, ہاؤ آر یو؟ جو پروفیسر صاحب تھا اور عباس استاب کس رول لی لاسکرپٹ میں برابر الوگان والا بغزمان اور دادا زندہ باد وائنز کیمرہ مین دے ہاں دا زموں گا ڈکی بھائی دے دا رائڈ ود عامر یوٹیوبر نیو بگنر او دا زو سوچم یار نا سوچتے تاس تو پتہ شتری الگ دا دے دا ون ان اونلی ریحان خان. کچھ ویورز نے بھی کہا کہ یار کچھ اردو میں بھی بنائے, کیونکہ ان لوگوں میں یہ ٹیلنٹ ہے کہ لوگوں کو ہنسائے. تو جتنے بھی اردو اسپیکرز ہیں آل اوور دا ورلڈ میں وہ بھی اس ویڈیو سے مزے لیں گے, تو آپ لوگ کے ساتھ کچھ بیہائنڈ دی سینز بھی شیئر کریں گے, وہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں, بہت ہی امیزنگ. عیسیٰ خان, ہاؤ ڈو یو فیل ناؤ؟ عیسیٰ خان اینڈ عباس خان از دا مین کریکٹر آف زندہ باد وائنز. ان دس کلپ ایز یو کین سی دیٹ دیر از ٹو پرسن اینڈ ون از عیسیٰ خان اینڈ ون از عباس. عیسیٰ خان از دا اونر آف زندہ باد وائنز اینڈ عباس از دا مین کریکٹر آف زندہ باد وائنز. یار ابھی میں آیا ہوں, ان شاء اللہ میں ہوں نا. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام عیسیٰ خان ہے. تو آئندہ جو بھی مسئلہ ہوگا میں آپ کو بتاؤں گا. فکر ہو جاؤ, میں زندہ ہونا یار, آپ کیوں فکر کرتے ہو؟
خبرت نشتا دي توي اوكر دي او شكر دي سامشتا توي اوسا اوسا راك مالا جوسا اچھا یار میں نے ابھی سن اللہ کے ساتھ بکنگ کی ہے وہ میرا شوٹ کرے گا تو وہ پکچرز بھی آپ لوگ اس کے بعد دیکھیں This short film is all about friendship. اگر آپ لوگوں نے یہ شارٹ فلم نہیں دیکھی ہے تو اس شارٹ فلم کا لنک میں نے اپنے ڈسکرپشن میں دی ہے، جا کے مسٹ دیکھ لینا۔ بیہائنڈ دی سینز ٹیچر ٹیچر آڈر خراب درج ہو پڑو یار والله يا دير زبردست بخاري اي ساخان انت زمون قال تبي اس كي ادمشن وكا يا ريدوت كاليج ها نو ريدوت كاليج نو بقى دير زبردست فندو يا ها بس ده ستار سو برابر دي بس ده زمون تيچر دي جي مجھے کیوں نکالا او اذا قال لي بيكا شان بڑے ہاں اگر سی سے بگیل جی تم کیوں فکر کراتے ہو تم کیوں فکر کراتے ہو ہاں یار شوٹ ختم ہونے کے بعد یہ سیڈنس کا لیول چیک کرے کتیارا وی کرنا سرنا کے ہم خوشحالا خودیارو نانا یارے غم اب کدھر رول بھی ہے اوے اپ کمنگ مووی رول بھی اس کا